बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं गौहर भट्ट आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। सबसे पहले मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि बराए मेहरबानी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, लेकिन तहज़ीब के साथ, और इसको टल्ली ज़रूर खड़का दें ताकि आप तक फौरी तौर पर इत्तला मिल जाए जैसे ही मेरा वीलॉग आए। आज DGISPR जो हैं उन्होंने एक प्राइवेट टीवी चैनल के साथ बातचीत की, फ़ोन पर थे, और उन्होंने कहा कि जी मतलब बहुत सारी बातें की बहुत सारे इश्यूज़ के ऊपर, लेकिन जी काम दी गल थी वो इतनी ही थी कि फ़ौज का सियासत से कोई ताल्लुक़ नहीं है और फ़ौज को सियासत में मत घसीटें। जो लोग कहते हैं कि हमारे राब्ते हैं फ़ौज के साथ खुफिया बैकडोर चैनल के साथ ज़रिए, तो वो शवाहद सामने लेके आएँ, खामखा मेहरबानी करें, हमें सियासत में मत लाएँ। मतलब उनकी बात का लुब्बे लुबाब ये था। तो ये बात जो है ये बड़ी एक नोटिस की गई है, तमाम टीवी चैनल्स के ऊपर, तमाम सियासी हलकों में इस बात का नोटिस किया गया। और मैं इस बात को इस तरह से देखता हूँ कि आखिर DGISPR को ये बयान देने की ज़रूरत क्यों पेश आई, और वो जिस टीवी ने उनको लिया वो बाकी तो सारी बातें ऐसी थी कि कोप माल नहीं लभ रहा, वो उन्हें क्या लभ देंगे, फिर उनका जनाब वैक्सीन आई, उन्हें कहा जी सानू चाइना ने दी। मतलब ये वो सारी बातें मेरी नज़र में उनकी इसलिए अहमियत नहीं कि जिस तरह का सियासी माहौल गर्म है और PDM ने जिस तरह से हालात को टेंस किया हुआ है, उस दौरान में कुछ ऐसे वाक़यात हुए हैं जिसमें बार बार ये कहा गया दोनों तरफ से कि राब्ते हैं, या इशारे किए गए कि जनाब इस्टेब्लिशमेंट जो है वो राब्ते कर रही है और इस्टेब्लिशमेंट के कहने पर ये इस्तीफ़े नहीं दे रहे, इस तरह की बातें की गई। पहले मैं आपको बताऊँ हुकूमती साइड से क्या कहा गया। हुकूमती साइड से जब कौमी असम्बली का इजलास जारी था तो शाह महमूद कुरैशी साहब तकरीर कर रहे थे और बड़ा लहक लहक के, बड़ा मतलब लत्ते ले लेके, जिस तरह कहते हैं ना पंजाबी, लत्ते ले ले के वो बातें कर रहे थे। और उन्होंने कहा कि ये तो इस्तीफ़े देने आ रहे थे, अब ये कौमी असम्बली में बैठे हैं, तो अगर मैं बता दूं कि इन्होंने किन के कहने पर इस्तीफ़े नहीं दिए तो एक तूफ़ान आ जाएगा। ये कुरैशी साहब की रिकॉर्ड पे स्पीच मौजूद है। फिर सलीम साफ़ी साहब को इंटरव्यू दिया मौलाना फजलुर रहमान ने, तो उन्होंने भी कुछ इस किस्म की बातें की। सवाल हुए उनसे तो उन्होंने कहा कि देखें, हमसे कोई रब्ता करता है तो हम उसका नाम खुफिया इसलिए रखते हैं कि वैसे तो बताने में हर्ज कोई नहीं, लेकिन हमें एक ईमानदारी और एक भरम का जो है हमारा वो रिश्ता है, और हम समझते हैं कि अगर वो नाम नहीं लेना चाहते तो हम इसलिए नहीं बताते। लेकिन अब PDM जो भी बात करेगी मेरे समेत वो सबके सामने होगी। उसने कहा हम किसी के साथ बैकडोर चैनल यूज़ नहीं करेंगे। ये वो दो चीज़ें हैं जो रिसेंटली हुई, जिसकी बुनियाद पर फिर ये जो टीवी है उसने उनको लिया था। एक्चुअली बात उन्होंने कहीं से शुरू की, लेकिन असल गल कोई और करनी सी, जो मैंने आपको बता दी कि वो ये बात थी। अब DGISPR का ये कहना कि फ़ौज का सियासत से कोई ताल्लुक़ नहीं और इसे मत घसीटें, उसके फ़ौरी बाद शाह महमूद कुरैशी साहब का एक बयान आया है जिसकी वजह से सारी बात जो है ना वो खुल गई। वो शाह महमूद कुरैशी साहब ने कहा कि फ़ौज जो है वो अपने आइनी दायरा कार में रहकर अपने फ़राइज़ सरअंजाम दे रही है। अब ये वही शाह महमूद कुरैशी साहब हैं जिन्होंने ये बात अशारतन कही थी कि जनाब मैं बता दूं फिर कि किन के कहने पे आए रुक गए, अगर मैं नाम ले दूं तो तूफ़ान खड़ा हो जाए। ये वो बातें जो हैं इन्होंने की थी, तो फिर उसका एक रद्द-ए-अमल आना था। पहले मैं ये अर्ज़ कर चुका हूँ कई बार कि जो इनके साथ थे बिल्कुल वन पेज वाले, वो थोड़ा सा पेज वही है बेशक, लेकिन थोड़ा सा हट गया, हट के खड़े हो गए हैं। तो इसी वजह से सेनेट के इलेक्शन में काफ़ी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है हुकूमत को, और हुकूमत जो है ना वो पलसेटे पे मार दी है, कभी उत्ते जा रही कभी थल्ले जा रही है। यानी एक ऐसा आर्डीनेंस जारी कर दिया जिसकी भी ज़रूरत ही नहीं थी। यानी अगर आपने आर्डीनेंस जारी भी करना है तो यार आप फैसला आ जाए उसके बाद कर दें जारी, कोई मसला नहीं। लेकिन चूँकि एक हड़बोंग का आलम है, एक अफरा तफरी का आलम है, एक घबराहट का आलम है, तो इसलिए खान साहब जो हैं वो और उनकी हुकूमत इस तरह कर रही। क्योंकि होता ही है कि जब आप लाठी के सहारे चल रहे होते हैं, किसी के सहारे चल रहे होते हैं, तो आप उस पर ट्रस्ट कर रहे होते हैं, आप अपना वज़न पूरा अपने पाँव पे नहीं डाल रहे होते। लेकिन जब वो आपसे लाठी छिन जाए या वो कहे भाई इधर हो अपने पैर रहे खलो आप हूँ,
ٹھیک ہے. تو اس وقت انسان کو احساس ہوتا ہے کہ ہو یہ کیا ہو گیا. اب وہ اپنے طور پہ چونکہ کبھی چلا ہی نہیں ہوتا، اس لیے وہ کبھی لڑکھڑا رہا ہوتا ہے، کبھی ڈگمگا رہا ہوتا ہے. لوگ ہی سمجھتے نشے چ، لیکن وہ ایکچولی وہ بیچارہ کوشش کر رہا ہوتا ہے اپنے پیروں تے کھلون دی. تو حکومت جو ہے اس کو اپنے بل بوتے پر پہلا الیکشن ہے عمران خان کو جو اسے لڑنا پڑا ہے سینٹ کا. DGISPR کی بات کو آپ اس تناظر میں اگر دیکھیں تو بات آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ یہ بات ایکچولی انہوں نے کسے کہی ہے. اور پھر جو مولانا فضل الرحمان نے بات کی اس کو میں اتنی زیادہ نہیں سمجھتا کہ DGISPR سے جو سوال ہوا تھا تو وہ انہوں نے ان کو ایکچولی چوٹ کیا. میرے خیال میں وہ انہوں نے شاہ محمود قریشی کو یہ پیغام دیا ہے کہ بھائی دھیان کر اپنے آپ دے رہو ساڈے تے نہ پا. یعنی انہوں نے حالانکہ ڈائریکٹ نہیں کہا شاہ محمود قریشی نے، انہوں نے اشارتاً بات کی. اب جب اشارتاً اس طرح کی بات کی جاتی، چونکہ پاکستان کا ماضی سیاست کا ایسا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کا پاکستان میں بڑا اہم رول رہا ہے، اس میں کوئی شعبے کی بات نہیں ہے. مثلاً اگر آپ نوٹ کریں تو جو 4 مارشل لگے تھے وہ ظاہر ہے کہ فوج نے لگائے تھے، وہ کسی اور نے تو نہیں لگائے. اور پھر بار بار نام لیا جاتا رہا، بار بار سیاستدانوں کے درمیان اگر صلح کروانی ہے تو فوج آئی، اگر سیاستدانوں کی حکومتوں کو تبدیل کرنے کی بات ہوئی یا انتخابات میں انٹرفیرنس کی بات ہوئی تو وہ آپ دیکھ سکتے ہیں وہ عدالتوں میں کیس ثابت ہوئے ہیں، اس پہ عمل نہیں ہو رہا. وہ الگ بات ہے، اسد درانی کو کسی اور کیس میں آپ باہر نہ جانے دیں وہ الگ بات ہے، لیکن جو سپریم کورٹ نے آرڈر کیا اس کی طرف نہیں آتے. تو یہ جب آپ یہ سارا بیک گراؤنڈ ہر پاکستانی کے ذہن میں ہے، اور جب شاہ محمود قریشی صاحب اس طرح کی بات کریں گے کہ کن کے کہنے پہ انہوں نے استعفے نہیں دیے، میں بتا دوں طوفان آ جائے گا. اس کا مطلب پھر یقینی طور پر یہی لیا جائے گا کوئی اسٹیبلشمنٹ ہے کا بندہ ہوگا بڑا اہم جس نے کہا ہوگا کہ استعفے نہیں دینے، تو انہوں نے نہیں دیے. تو اس وجہ سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ DGISPR نے یہ بات کی. اور ویسے میں اس بات کو بڑا اپریشیٹ کرتا ہوں کہ DGISPR کہتے ہیں کہ وہ فوج کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں اور ہمیں اس میں مت گھسیٹے. یہ بہت زبردست بات ہے، اس کی جتنی اپریسیشن کی جائے وہ کم ہے، کیونکہ پاکستان کی جو آئین میں لکھا ہوا طریقہ کار ہے، یہ آئینی معاملات ہیں، اس میں واقعی فوج کا کوئی کردار نہیں ہے. اور اللہ کرے کہ جو انہوں نے کہا ہے مستقبل میں بھی وہ ایسے ہی ہو. مجھے ویسے یقین ہے DGISPR تے آپ آج ہی بڑی سدھی جی گل جی میرے تے نہ شک کرنا. میں تو صرف آپ کو ایک وہ بتا رہا ہوں بیک گراؤنڈ کہ جب شاہ محمود قریشی ایسے کہیں گے، جب مولانا فضل الرحمان کہیں گے کہ رابطے ہوتے ہیں، ہم خفیہ رکھتے ہیں، تو لیکن ہم بات چیت اگر ہوگی تو کھلی کریں گے، تو اس کا مطلب جو ہے وہ کیا تھا. اور پھر ان دونوں کو ایکچولی بڑے سلجھے ہوئے انداز میں، بڑے سفسٹیکیٹڈ انداز میں DGISPR نے ان دونوں کو ایکچولی حکومت اور اپوزیشن دونوں کو ایک سنب کیا ہے ایکچولی ایک طریقے کے ساتھ کہ یار اپنے آپ تے رہو ساڈے تے نہ پاؤ ساری گلاں. تو یہ ایک ہے. اور سینٹ کے انتخابات میں تو اب حکومت کا عالم یہ ہے کہ فواد چودھری صاحب جو ہیں وہ ٹویٹ کرتے ہیں، بات کرتے ہیں کہ دیکھیں جی کچھ بھی ہے، کسی کو اچھا لگے کسی کو برا لگے، وہ جہانگیر ترین نے بہرحال پارٹی سنبھالی ہوئی تھی. راجہ ریاض صاحب کو یاد آ جاتا ہے کہ جناب وہ عمران خان کو اٹھے کھڑے ہو کے کہتے ہیں کہ سر جہانگیر ترین جیسے بندوں کی ذمہ داری لگائیں سینٹ کے انتخابات میں، یہ جو آپ نے پنجاب میں ٹیم بنائی ان کے بس کی بات نہیں ہے. تو یہ جو جہانگیر ترین کی یادیں آ رہی ہیں یا ان کا ذکر آ رہا ہے، اور بار بار سینٹ کے انتخابات کے حوالے سے کبھی کوئی آرڈیننس نکالا جا رہا ہے، کبھی سپریم کورٹ میں صدارتی ریفرنس دیا جا رہا ہے، کبھی بار بار کہا جا رہا ہے کہ جی اپوزیشن جو ہے وہ شفافیت نہیں چاہتی. تو یہ سارا صرف اس لیے ہو رہا ہے کہ بچے نو کہتا گیا کہ بچے ہوں تو اپنے پیراں تے آپ ٹرنا ہے اور آپ کھلونا ہے اور آپ ہی اپنی زندگی گزارنی. یعنی جب بچہ جو تھا تھوڑا سا بڑا ہو جاتا ہے نا تو پھر والدین کہتے ہیں کہ پتر ہوں کما تے کھا. تو وہ اب تھوڑا سا اس طرح سے کو حالات حکومت کے بن گئے ہیں کہ آپ ہی کمانا ہے تو آپ ہی کھانا ہے. تو وہ اب بچہ پریشان ہے کہ میں جاواں کہڑے پاسے، میں تو سمجھ نہیں آ رہی کہ میں ہوں کس طرح دکان چلاواں، کاروبار کس طرح کرا، کیونکہ کیتا تے کدی کاروبار کوئی ہے نہیں، آپ تے کدی وہ کام کیتا ہی نہیں. لوگوں نے کیتی کرائی تے بیٹھ کے اپنا مچھا منا لیاں، ٹھیک ہے، لوگوں نے پیسے دیتے خان صاحب نے ساری زندگی، آپ تو کبھی کچھ کیا ہی نہیں، اب کرنا پڑ رہا ہے تو پریشانی ہے. تو میں DGISPR کے اس بیان کو اس سارے تناظر میں دیکھتا ہوں. یہ میری ایک سوچ تھی تو میں نے سوچا آپ تک بھی پہنچا دوں. اگر پسند آئے تو کمنٹ کریں، لیکن تہذیب کے ساتھ. اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے ویلاگ میں.